بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل میرر آف پاکستان. میں ہوں احمد معاذ خان. معزز ناظرین, ایک بار پھر میں آپ کو کویت سٹی کا ٹور دینے جا رہا ہوں. یہ میرے ویڈیو کا پارٹ ٹو ہے. ویڈیو کو سکپ کیے بغیر پورا دیکھیے گا, یقیناً آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کا جو آل والا آپشن ہے اسے سلیکٹ کر لیں تاکہ آپ کو میرے نئے آنے والے ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز ان ٹائم مل سکیں. تو چلیں بنا ٹائم ویسٹ کے ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. یہ ناظرین, یہ کویت ٹیلی ویژن والے ڈرامہ شوٹ کرے تھے تو آپ کو تھوڑا سا سین دکھاتے ہیں کہ ڈرامے کی شوٹنگ کیسے ہوتی ہے. You're
electric boogaloo.